अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाज़िया ज़ीशान। प्रोग्राम में आज हमारे साथ हैं सलमान गनी और सईद काजी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि इंतखाबी दंगल में सिर्फ 5 दिन बाकी रह गए हैं। कोई कहता है कि शेर को वोट दो, कोई बल्ला घुमाकर कहता है कि इससे छक्के लगेंगे और कोई कहता है कि साइकिल पर सवारी करो। हर तरफ इंतखाबी माहौल की गहमा गहमी नजर आ रही है, लेकिन इस बार सोशल मीडिया इंतखाबी मुहिम के हवाले से बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आ रहा है और नौजवान नस्ल अपने उम्मीदवारों को सपोर्ट करने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रही है। क्या सोशल मीडिया इंतखाबात के हवाले से किसी बड़ी तब्दीली का पेशखेवा हो सकता है? इस पर बात करेंगे और साथ ही बात करेंगे सियासत में मटका फैक्टर की। आप सोच रहे होंगे कि ये मटका क्या है। जी हाँ, मटके का निशान दिया गया है आजाद उम्मीदवारों को जो इलेक्शन तो लड़ेंगे मटके के निशान पर, लेकिन अपनी जीत के बाद फैसला करेंगे कि किस पार्टी में शामिल हुआ जाए। आजाद उम्मीदवारों की जीत सियासी पार्टियों के लिए कितनी अहम हो सकती है और ये इंतखाबात पर किस हद तक असरअंदाज होंगे, इस पर भी आज हम बात करेंगे। और आपको आज हम बताएंगे कि वैसे तो पेशावर में वहां के हालात की वजह से हर कारोबार बहुत ही ज्यादा मुतासिर है, लेकिन एक कारोबार अपने उरूज पर है। वो कारोबार क्या है, ये जानने के लिए आप हमारे साथ रहिएगा। इन तमाम खबरों पर डिटेल से बात करने से पहले आज के दिन की खबरें लेंगे सलमान गनी और सईद काजी साहब से। सबसे पहले आप बताइएगा गनी साहब। जी शाज़िया, इंतखाबी मैदान में एक नया रुझान सामने आया है कि सियासतदान अमेरिका से फासला करते नजर आ रहे हैं। नवाज शरीफ साहब का कहना है कि अमेरिका से इत्तेहाद का सरे-नौ जायजा लेंगे, जबकि इमरान खान का कहना है कि मर जाऊंगा लेकिन अमेरिका से भीख नहीं मांगूंगा। दूसरी स्टोरी ये है कि वज़ीर दाखिला अमन व अमान के हवाले से मुख्तलिफ पार्टी से मुशावरत का अमल जारी किए हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ वो 90 MKM के हेडक्वार्टर गए और वहाँ उन्होंने मुशावरत की दहशत गर्दी के रुझान के खात्मे के हवाले से। और इसमें यह भी पता चला कि तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम नज़रियाती ग्रुप के भी अब उन पर भी हमले हुए हैं उनके इंतखाबी जलसों पे। और तीसरी स्टोरी है कि रहमान मलिक साहब ने ऐलान किया है कि शरीफ बरादरान के हवाले से वो आज एक नई टेप सामने लाएंगे। इस पर बात करेंगे। ठीक है जी शायद मैं एक स्टोरी पे बात करूंगा जो फॉलो अप है। इससे पहले हम कर चुके हैं ये स्टोरी। न्यूयॉर्क टाइम्स में जो कैश दी जाती है या दी जाती रही है हामिद करजई साहब को, उसके हवाले से अब उसकी दूसरी किस्त आई है जिसमें ये बताया गया है कि CIA ने फिर बावर करवाया है कि ये किस्तें बंद नहीं होंगी और ये पैसे हम आपको देते रहेंगे। मगर आज खास तौर पे मैं बात करूंगा कि इस तरह से जब अनअकाउंटेड फॉर पैसा आता है तो वो काले धन की मैशत को राइज करता है और फिर ये काले धन की मैशत का जो कैंसर है इससे हम और अफगानिस्तान किस तरह मुतासर हुए, इस पे बात करेंगे। ठीक है, लेकिन प्रोग्राम में अभी हम सबसे पहले बात करेंगे सोशल मीडिया के। इंतखाबी मुहिम में सोशल मीडिया का क्या रोल हो सकता है, खास तौर पर वो पार्टीज जो कि इंतखाबी मुहिम में खुल कर जलसे नहीं कर पा रही हैं, उनके लिए इंतखाबी मुहिम इस हवाले से कितनी ज्यादा इफेक्टिव साबित हो सकती है। सीनियर तज्जियाकार मुजीबुर रहमान शामी हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। शामी साहब, आप क्या समझते हैं कि 2013 के इलेक्शन में जो सोशल मीडिया है वो किस तरह का रोल प्ले कर सकता है रायमा हमवार करने के लिए, लोगों की सोच बदलने के लिए? देखिए, सोशल मीडिया का किरदार तो बड़ा अहम है। इस वक्त करोड़ों लोग सोशल मीडिया से इस्तेफादा कर रहे हैं, उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं लाखों अफराद, तो इसमें तो कोई दो राय रह ही नहीं रही। लेकिन ये जो पाकिस्तान की इंतखाबी मुहिम है इसमें मेरा ख्याल है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का रोल बहुत बढ़ गया है और पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है वो जगह जगह पहुंच रहा है और जो पार्टियां जलसे नहीं कर रही वो इसके जरिए लोगों तक पहुंच रही हैं। आप समझेंगे जलसा जो है आप घर बैठे देख सकते हैं, तो जलसों में जाने की हैसियत सब सानवी हो गई है। तो पाकिस्तान यानी इंतखाबी मुहिम की हद तक सोशल मीडिया का रोल मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से ज्यादा नहीं देख रहा। तो अहम आप क्या समझते हैं कि एक आम आदमी जलसा गाह में जाकर जलसा सुने या सोशल मीडिया के जरिए वो सारी मालूमात ले, इफेक्टिव क्या होता है, इफेक्टिव कौन सा जरिया? देखिए, जलसों की रौनक तो अपनी जगह है, लेकिन जिस जमाने में टेलीविजन नहीं था और अखबारात को भी आजादी नहीं थी, उस वक्त तो बड़ी अट्रैक्शन थी कि जलसों में जाएं और बराह रास्त अपने लीडरों को सुने। लेकिन अब तो आप अपने घर में बैठे देख रहे होते हैं, जो मनाजर आपको लाइव नजर आ रहे होते हैं और उनकी तकरीरें जो हैं वो आपको अजबर हो चुकी होती हैं। तो इस तरीके से जो इंतखाबी मुहिम चल रही है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए से और किसी हद तक प्रिंट मीडिया के जरिए से भी, उसने बड़ी हद तक उसका इखला को पुर कर दिया है, जो महसूस किया जाता है बाद सियासी पार्टियों की तरफ से कि वो अपनी इंतखाबी मुहिम नहीं चला पा रही। अच्छा शामी साहब, मैं एक सवाल करना चाहता हूं आपसे। ये मेरे पास कुछ फिगर्स पड़े हैं, मसलन ये फेसबुक है, ये सबसे बड़ा आप सियासी साइबर थड़ा कह सकते हैं जिसे लोग आते हैं। इस पे जो पेनिट्रेशन है पाकिस्तानी अवाम की वो 4.69% टोटल लोग इस पे आते हैं और तकरीबन 86,48,000 लोग जो हैं एक महीने में इसको विजिट करते हैं।
تو آپ یہ جو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ مصر کی تحریک چلی اور یہاں بھی تو لوگ کہتے ہیں وہ تو سوشل میڈیا نے چلا دی. کیا سوشل میڈیا سیاسی تحریکیں چلا سکتا ہے یا سیاسی تحریکوں کو کامیاب کروانے میں کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیں سب بات یہ ہے کہ مصر کے اور پاکستان کے حالات بہت مختلف ہیں. مصر میں تو ایک مکمل گھٹن تھی, پابندی تھی, نہ پرنٹ میڈیا آزاد تھا, نہ الیکٹرانک میڈیا اس طرح موجود تھا. تو سوشل میڈیا نے وہاں ایک بڑا بنیادی کردار ادا کیا. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے, یہاں تو ہمارے ہاں کم و بیش ہر دور میں ہی اس طرح کی گھٹن نہیں رہی جس طرح کے مڈل ایسٹ میں رہی ہے. اور پاکستان میں تو آپ دیکھیے الیکٹرانک میڈیا آزاد ہے, پرنٹ میڈیا آزاد ہے, اور سوشل میڈیا کا اثر و رسوخ جو ہے بہت کم ہے. لیکن آپ دیکھیں وہ لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں وہ پڑھے لکھے نوجوان ہیں, اور نوجوانوں کو متحرک کرنے میں اس نے ایک بڑا رول ادا کیا ہے. لیکن سوشل میڈیا کا میں آپ کو ایک بڑا دلچسپ حوالہ دینا چاہتا ہوں جو پرویز مشرف صاحب کا ہوا ہے. یعنی پرویز مشرف صاحب نے سمجھا کہ سوشل میڈیا پہ میں بہت پاپولر ہوں, میرا ایک بہت بڑا فین کلب ہے, اور اس وجہ سے وہ پاکستان تشریف لے آئے. اور آپ نے دیکھا پھر گراؤنڈ میں ان کے ساتھ کیا ہوا, ان کی وہ پاپولرٹی کہاں گئی, ان کے وہ حامی جو ان کا فین کلب تھے وہ کہاں گیا, اور اب اس وقت وہ گوشہ تنہائی میں پڑے ہوئے ایک جیل میں. تو سوشل میڈیا جو ہے اس سے ہمیں دھوکہ نہیں کھانا چاہیے کم از کم. اس کا مطلب مکمل ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے. جی شامی صاحب, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ نے الیکٹرانک میڈیا کے مؤثر رول کی بات کی ہے. بہت سارے ایشوز ایسے ہیں جو پہلے سوشل میڈیا پہ آئے ہیں اور اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا پہ اس کی ترویج ہوئی ہے. اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ بات آپ کی درست ہے, کیونکہ میں نے عرض کیا سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں متحرک نوجوان جو ایشوز کو اٹھاتے ہیں. اور پھر دیکھیں ایشوز تو اٹھانا ایک اور چیز ہے, ایشوز کو پھیلانا ایک اور چیز ہے. کئی جگہ ایسا ہوا ہے جہاں دیکھیے ایک تو سوشل میڈیا میں کوئی قاعدہ ضابطہ قانون نہیں ہے, آپ کسی کا بھی بیٹھ کے کوئی بھی بات کر سکتے ہیں اور اس پر کوئی چیک نہیں ہوتا. تو ایسی چیزیں جو بعض اوقات پرنٹ اور الیکٹرانک پہ نہیں آ سکتی, ملک کے قوانین جو ہیں اس سے روکتے ہیں, وہ سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہیں. جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ وہ چیف جسٹس صاحب کے جو بیٹے کا معاملہ تھا وہ سوشل میڈیا نے اس کو بڑا اس میں انیشیٹو لیا. بعد میں پھر وہ الیکٹرانک میڈیا پر بھی ڈسکس ہوا, پرنٹ میڈیا میں بھی آیا. لیکن یہ اس میں انیشیٹو لینا ممکن نہیں ہوتا بعض اوقات الیکٹرانک میڈیا کے لیے یا دوسرے کسی میڈیا کے لیے. آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں شامی صاحب کہ بھلے اس کا کوئی اثر جو بھی ہو, جو بات ہم یہاں بربلا نہیں کہہ سکتے مختلف وجوہات کی وجہ کی بنا پر, کبھی سینسر, کبھی کچھ, کبھی کوئی خوف, تو سوشل میڈیا کم از کم ایک وینٹ دیتا ہے کہ کھلے دل سے کہہ لیں آپ نے جو کہنا ہے. نہیں, یہ بات تو بالکل درست ہے. سوشل میڈیا جو ہے ایک وینٹ بھی دیتا ہے اور بعض اوقات حدود سے آگے بھی نکل جاتا ہے, اور ایک ہائیڈ پارک ہے, ایک آپ سمجھیے جو ہوا کی لہروں میں چل رہا ہے. تو سوشل میڈیا جو جس طرح بات کر سکتا ہے, جس طرح اس میں بات کی جا سکتی ہے, ظاہر ہے الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا میں نہیں کی جا سکتی. ہماری اور آپ کی زبانیں جو ہیں ان کو تو بہت آداب کے تالے لگے ہوئے ہیں. صحیح, اس کا مطلب زیادہ ڈیپینڈ نہیں کیا جا سکتا انتخابی مہم کے حوالے سے سوشل میڈیا پر. بہت شکریہ مجیب الرحمان شامی صاحب. ہوا کے دوش پہ ایک ہائیڈ پارک ہے. پروگرام میں وقت ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آ کر اسی پر بات کریں. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں کہ کیا سوشل میڈیا انتخابات کے حوالے سے کسی بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے. غنی صاحب ابھی قائد صاحب نے بھی فگر دی, بڑی کم تعداد ہے جو فیس بک یوز کرتی ہے, سوشل میڈیا یوز کرتی ہے. شامی صاحب نے بھی مشرف کی مثال دی کہ مکمل طور پر ڈیپینڈ نہیں کیا جا سکتا. آپ سمجھتے ہیں کہ 2013 کے الیکشن میں کس حد تک افیکٹو ہو سکتا ہے یہ؟ دیکھیں شازیہ, شامی صاحب اس کی جو انہوں نے مثالیں دی لیکن انہوں نے اس کی اہمیت واضح کی ہے, اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ الیکٹرانک میڈیا پہ بہت سارے ایشوز ایسے ہیں جو سوشل میڈیا کے ذریعے آتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے اندر آپ مختلف ممالک میں دیکھیں انقلاب ہمیشہ تھوڑے سے لوگ ہی لاتے ہیں. ہماری تو اسلامی ہسٹری یہ ہے, اور خاص طور پہ آج پاکستان کے اندر جب آپ سیاسی تبدیلی کی بات کر رہے ہیں, جب آپ کرپشن کے رجحانات کی بات کر رہے ہیں, جب آپ سرکاری اداروں میں بدعنوانیوں بے ضابطیوں کے خاتمے کی بات کر رہے ہیں, تو یہ سارے ایشوز کہاں سے شروع ہوئے؟ یہ سوشل میڈیا سے شروع ہوئے. میں سمجھتا ہوں اس کا ایک اپنا امپیکٹ موجود ہے. عرب سپرنگ کی مثال ہمارے سامنے ہے. اس میں یہ ضروری نہیں ہوتا کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکلیں یا لاکھوں کی تعداد. الیکٹرانک میڈیا کی اہمیت بھی جیسے کہ شامی صاحب کہہ رہے تھے اسی لیے بنی کہ وہاں پر سوشل
کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم الیکٹرانک میڈیا پہ یا پرنٹ میڈیا پہ نہیں کہہ سکتے، وہ سوشل میڈیا سے وہ انیشیٹو. آپ دیکھیں کراچی میں 2-3 قتل کی ایسی وارداتیں تھیں جو بڑے لوگ ملوث تھے، اور پھر جب وہ سوشل میڈیا کے ذریعے سامنے آیا اور اس کے بعد پورے پاکستان میں اس پہ امپیکٹ ہوا، اسلام آباد بھی اس پہ ہل گیا اور پھر حکومت کو اقدامات کرنے پڑے. میں سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا کی اپنی اہمیت اور حیثیت ہے، اور خاص طور پہ پاکستان کے اندر آج اگر پاکستان کے مختلف سیاستدان سیاسی تبدیلی کی بات کر رہے ہیں تو سب سے پہلے سوشل میڈیا کا یہ کریڈٹ. اچھا، میں ایک بڑی خوبصورت بات کی شامی صاحب نے، اور انہوں نے مصر کی بھی مثال دی، مگر میں آپ کو تھوڑا سا ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو مڈل ایسٹ ہے اور یورپ ہے، یہاں پہ تقریباً کوئنسائیڈ کیا موومنٹ نے. ادھر ساری ڈیموکریسیز ہیں، ادھر ساری کی ساری جو ہیں وہ ڈکٹیٹرشپ تھی، اور لیکن ایک فیکٹر کامن تھا کہ معیشت کا بوجھ سماج پہ یورپ میں بھی آ رہا تھا. اور اگر آج آپ فگر نکال کے دیکھ لیں، میں نے دیکھی ہیں مصر میں، تو خوفناک بے روزگاری اور اس میں اضافہ ہو رہا تھا. تو عام آدمی جو ہے وہ اتنا پچھلی اس دہائی میں اتنا زیادہ بادر نہیں ہوتا. حالات میں کافی فرق ہے. وہاں پہ جس طرح شامی صاحب نے بھی کہا حالات وہاں پر میڈیا اس حد تک آزاد نہیں تھا، عدالتیں آزاد نہیں تھی، جس کی وجہ سے جو شامی صاحب نے بات کیا کہ یہاں پر اس لیے کم ہے اور وہاں اس لیے زیادہ تھا کہ وہاں پر عدلیہ اور میڈیا آزاد نہیں. میں آل ٹوگیدر ایک بات کر رہا ہوں. دیکھیں نا، یورپ میں تو ساری سیاسی آزادیاں موجود تھیں، وہاں پہ کوئی سیاسی آزادی موجود نہیں، اور وہاں یک وقت موومنٹ چلتی ہے. اور یک وقت موومنٹ چلتی ہے تو کامن فیکٹر کیا ہے، مشترکہ فیکٹر کیا ہے کہ وہاں بھی عام آدمی کو معیشت جو ہے وہ کچل رہی ہے مڈل ایسٹ میں، اور ادھر بھی کچل رہی ہے. ایون سعودی عرب میں جو یہاں انریسٹ پیدا ہوا، وہاں تو ڈکٹیٹرشپ تھی. اب جب وہاں آ کے معیشت کا بوجھ عام آدمی پہ آنا شروع ہوا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں بھی انریسٹ ہے. ایک کالر ہے کراچی سے. ہیلو جی، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میرا نام رفیع رضا قریشی ہے، میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. جی بولیے. بڑی مہربانی. سب سے پہلے تو میں تعزیت کروں گا یہ ہمارے سید اختر زیدی صاحب جو انتقال کر گئے ہیں، اہل خانہ سے، کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو صبر جمیل عطا کرے. اچھا، دوسری بات میں یہ کہوں گا کہ مجھے الیکشن سے کوئی غرض نہیں. پاکستان کا قائد اعظم تو یہ رہا ہی نہیں، تو پاکستان کا ممبری جنرل صاحب کا قائد اعظم پاکستان تھا. یا جھوٹ اقربا پروری دھوکے بازی دی جاتی ہوں، وہاں الیکشن میں حصہ لینا تو میں سمجھتا ہوں کہ انسان کی قائد اعظم ممبری جنرل کی توہین. ایک بات. دوسری بات، ابھی میں نے یہ اخبار پڑھے ہیں، عمران خان صاحب نے ایک بیان دیا ہے جماعت احمدیہ کے سربراہ سے متعلق. عمران خان کو اپنی شخصیت اور اپنی حیثیت دیکھنی چاہیے. عمران خان کو کس نے یہ حق دیا کہ عمران خان ایک ایسے پروفائل کے بارے میں اپنی گندی زبان استعمال کر رہا ہے؟ عمران خان کو شرم آنی چاہیے. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بہت شکریہ. انہوں نے جو بات کی، ایک تو وہ قائد اعظم اور ڈیموکریسی کو الگ الگ کر کے دیکھ رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. قائد اعظم نے تو خود ایک جمہوری سٹرگل، ایک سیاسی سٹرگل کی قیادت کی تھی، اور جمہوری سٹرگل کی وجہ سے پاکستان بنا تھا. آخر کوئی سسٹم تو ایسا ہونا چاہیے جس پہ ہم نے پاکستان کو رن کرنا ہے. میرا خیال دنیا کے اندر جن ممالک نے ترقی کی ہے شازیہ، انہوں نے ڈیموکریسی کی بنیاد پہ کی ہے. جہاں تک انہوں نے احمدیوں کی بات کی، احمدیوں کا مسئلہ طے ہو چکا ہے آئین پاکستان میں. اس میں نہ عمران خان صاحب کچھ کر سکتے ہیں، نہ نواز شریف صاحب کچھ کر سکتے ہیں، اور نہ رفیع رضا صاحب کچھ کر سکتے ہیں. ایسی سوچ موجود ہے جو کالر بھی کہہ رہے تھے کہ ووٹ ڈالنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ان لوگوں کی بات یہ ہے کہ دیکھیں، سب سے اہم بات پاکستان میں آج یہ ہے کہ ایک آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے لیے فضا ہموار ہو رہی ہے. یہ ماضی کی بات کر رہے ہیں کہ ماضی کے اندر جو حکومتوں کے فیصلے پہلے ہوتے تھے اور انتخابات بعد میں ہوتے تھے، لیکن پہلی مرتبہ ایسے ہو رہا ہے کہ آج تمام پولیٹیکل پارٹیز کے اعتماد سے پاکستان میں الیکشن کمیشن موجود ہے، اور انشاءاللہ اب 11 مئی کو ایک اچھی تبدیلی آئے گی. ایک کالر ہے رشیا سے، شعیب. ہیلو. ہیلو جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی بولیے. جی میں میاں شعیب رشیا سے بات کر رہا ہوں، اور میں چاہ رہا تھا اپنے کمنٹس عمران خان صاحب کے جو اس وقت ایٹیٹیوڈ ہے الیکشن کے بارے میں، اس کے بارے میں آپ کو ڈسکس کرنے کے لیے. جی عمران خان صاحب جو ہے اس وقت جو اسٹائل میں تقریریں کر رہے ہیں، کیا یہ جمہوریت ہے یا کیا ایک ایجوکیٹڈ آدمی کو اتنا بات کرنی چاہیے؟ وہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں قوم کو؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ جو جب آئیں گے تو وہ اسی طرح کہ ان کی ٹیم جو ہے وہ بالکل ایک کہہ رہے ہیں کہ تبدیلی لا رہا ہوں، تو کون سی وہ تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ شعیب آپ کا. دیکھیں، بات ہے کہ عمران خان صاحب پاکستان کا سیاسی اور انتخابی ماحول ہے، انتخابی فضا طاری ہے، اور ہر سیاستدان کو یہ حق ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کی کشش حاصل کرنے کے لیے بات کرے. میرا خیال ہے کوئی ایسی وہ بات نہیں کر رہے جو جسے ہم غیر مہذب کہہ سکے یا کوئی نشائستہ بات ہے، کوئی سیاسی ایشوز کی بات کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب کا جو اسلام آباد میں جلسہ تھا، اس میں انہوں نے کہا کوئی ان سے اتفاق کرے اس ریسیپی یا میتھڈالوجی سے جو انہوں نے کی، مگر وہ بات کر رہے تھے جی کہ ہم آپ کو قرضے دیں گے، آپ تیار ہو جائیں. ظاہر ہے پہلے دن سے ہی تبدیلی کا آغاز. لیکن بات یہ ہے کہ اب جب آپ کے پاس کچھ زیادہ کچھ کہنے کو نہ ہو ایسا کہ آپ کی زندگیوں میں ہم
कैसे लेके आएंगे? कोई मॉडल ऑपरेंडी होगा, कोई तरीका कार होगा ना, कोई प्लान होगा, कोई मनसूबा होगा तो जिसके तहत आप बदल पाएंगे। जब आपके पास ये मनसूबे ना हो तो फिर जैसे पहले हम कह चुके हैं, फिर आप इस तरह की इल्जाम तराशियां जिस तरह आप शुरू हो चुकी हैं। अब क्या मामला है? अब फिर वही खेल चल रहा है जो टीवी की टॉक शो में था, वही स्क्रीनों पे है। हम कम बदनवान है, आप ज्यादा बदनवान है, वो ज्यादा बदनवान। पाकिस्तान का मीडिया इतना मौसर और मेरे ख्याल फाल हो चुका है कि अगर ये जिस तरह के दावे कर रहे हैं, आप इनकी हुकूमत बनने दें, 1 माह के बाद इसमें काम शुरू हो जाएगा। और ये जो आज दावे कर रहे हैं, कल फिर ऐड बनेंगे और ये दिखाएंगे कि जनाब ये आपने कहा। ये दावे किए थे जिस तरह की आजकल एड्स जो है अखबारों में लग रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मटका फैक्टर की। कैसा मटका जो फैक्टर है किस हद तक मौसर साबित हो सकता है इन इंतखाबात में? बहुत ज्यादा बड़ी तादाद है जो आज़ाद उम्मीदवारों की हैसियत से इस बार इलेक्शन में हिस्सा ले रही है। असल में ये भी ना बड़े अनसर्टन से, वैसे तो इलेक्शन हमेशा अनसर्टन ही होता है, ये ज़्यादा अनसर्टनिटी इसमें नज़र आती है और जो एक मिला जुला सा। मगर इसमें एक ख़ास तौर पे जो एक इसे अफवाह कह लें या एक तजिया कह लें या एक सेक्शन का तजिया कह लें कि इस दफ़ा ये भी कहा जा रहा था और कहा जा रहा है कि 20-30 जो एक ऐसा ग्रुप है, बहुत से लोग मिसाल के तौर पे चकवाल से जो हैं वो उनका मटका तो नहीं है, बारासिंगा है सरदार गुलाम अब्बास का, वो वहाँ से खड़े हैं। तो ये सब लोग जो हैं ये तय नहीं कर पाए कि किस बैंड वैगन में बैठे, कौन सी वो वैगन और बस है, वो गाड़ी है जो इस्लामाबाद के दारुल हुकूमत में लेके जा रही है। तो ज्यादातर जो लोग आजाद खड़े हुए हैं वो इस अनसर्टेनिटी कहा जा रहा है कि 30 से ज्यादा। लेकिन इसका एक पहलू और भी है, जब आप आजाद खड़े हों और फिर आप जीत जाएं तो फिर आपको टिकट नहीं खरीदना पड़ता, टिकट आपको कोई और खरीद के देता है बस में बैठने के लिए, जो इक़्तिदार की बस है। तो ये एक फैक्ट ये भी कहा जा रहा है। और फिर जिस तरह कॉन्स्पिरेसी थेरीज होती हैं कि जी एस्टैब्लिशमेंट जो है वो 30-40 बंदे आएंगे और वो सारा अपना वेट किसी तरफ डालेंगे तो फिर हुकूमत बन पाएगी। और आप ये जानती हैं कि जब मैंडेट इस तरह कटा फटा हो तो 20-30 लोगों की अहमियत 70-80 वालों से ज्यादा बढ़ जाती है। इसमें शाजिया मैं ये कहना चाह रहा हूँ, देखिए बात ये कि ये जो मटका फैक्टर है ये किन इलाकों में, ये वो हैं जो पंजाब के दूर दराज के इलाके हैं और खास तौर पे जनूबी पंजाब, खुशाब, इन साइडों पे। ये मामला शुरू कहाँ से हुआ? ये जब पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज ने और खास तौर पे इस्लामाबाद और लाहौर के अंदर सूबों के हवाले से रेजोल्यूशंस पास हुई। आपको याद होगा कि 3-4 माह पहले सूबों का इशू बहुत बड़ा इशू था। अब सियासी जमातों को जैसे सांप सूंघ गया है कि इससे पहले वो गवर्नर्स की बात कर रही थी और सूबों की बात कर रही थी और इस तरह के इम्कानात थे कि सूबों के इशूज़ पे आज़ाद ग्रुप जो है वो इंतखाबात में फाल बनेंगे। ये वही फैक्टर है। और एक और बात जो मैं समझता हूँ कि जैसे कि काई साहब ने भी जिक्र किया कि जी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अपना एक किरदार रखना चाहती है पाकिस्तान की सियासत में। और ये जिन लोगों के नाम आए हैं, ये 29 नाम जो हैं, ये सारे इनमें ज़्यादातर जागीरदार हैं, सरमायादार हैं, वडेरे हैं और इनका ज़्यादातर जो रुझान होता है हमेशा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ होता है। और ये बड़े बड़े नाम हैं, ये इंडिपेंडेंट्स अपने इलाकों में के अंदर जीत सकते हैं। कुछ तो नाराज होकर भी इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं। नहीं, कुछ लोग जानबूझ के लड़ रहे हैं। हाँ। और क्यों लड़ रहे हैं? देखें, इनकी जो 11 मई के बाद इनकी अपनी अहमियत और हैसियत होगी, लेकिन आप ये देखें कि इलेक्शन कमीशन की कायदो ज़वाबत के मुताबिक इन्हें 3 दिन के अंदर फैसला करना होगा कि किस पार्टी में जाना है। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की सियासत में अपना किरदार रखना चाहती है और उनके किरदार की सर्वाइवल के लिए मटका ग्रुप सरगर्म अमल। एक कॉलर ले लेते हैं साहिवाल से। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। एहसानुल्लाह बात कर रहा हूँ साहिवाल से। जी जी बोलिए। आप मटका कल्चर की बात कर रहे हैं, ये बात बिल्कुल सही है कि यहाँ पर पाकिस्तान में एक ऐसा ग्रुप साथ हमेशा इन्वॉल्व हो जाता है जो बाद में एक ग्रुप की शक्ल में आके हुकूमती पार्टी को आगे ब्लैकमेल करता है। तो मेरे ख्याल में जब एक मुल्क में जमाती बुनियादों पर इलेक्शन हो रहे हैं तो वहाँ पर आज़ाद उम्मीदवारों को इजाजत नहीं होना चाहिए इलेक्शन की। पहले उन्हें किसी मंशूर के हिस्सा बनना चाहिए, फिर उन्हें इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए। ठीक है। मेरे ख्याल है इलेक्शन कमीशन को इस पर पाबंदी लगाना चाहिए क्योंकि मुल्क में जमाती इलेक्शन हो रहे हैं। तो साहब, मेरा ख्याल है आज़ाद उम्मीदवारों को इतनी आज़ादी जरूर देनी चाहिए कि वो आज़ाद हैसियत में इंतखाबात लड़ सकें। कुछ रोज पहले तक जो सियासी जमातें हैं उन्होंने अपने इंतखाबी उम्मीदवारों के चुनाव में कितने दिन लगाए और वो शायद आपको मालूम नहीं है। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि अगर कोई मतलब आज़ाद ग्रुप बना के हुकूमतों को ब्लैकमेल करता है तो फिर पाकिस्तान के अवाम को चाहिए कि किसी एक पार्टी को वो अक्सरीती पार्टी या सिंपल मेजॉरिटी जरूर दें ताकि वो अपने मंशूर के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर इक़दाम कर सके और पाकिस्तान को इस्तेहकाम की मंजिल पे ले जा सके। सुनिएगा, आपने कहा कि कितने दिन लगाए हैं, ये भी इलेक्शन कमीशन ने थोड़ा सा डिले किया है कि इलेक्शन कमीशन को चाहिए था कि वो 6 तारीख तक ले लेता अगर पार्टी नॉमिनेशन, तो वो 18 तारीख तक ना जाता। तो ये है कि इलेक्शन कमीशन को इतना टाइम डिले करना चाहिए था, लोगों को बहुत कम मिला है अपने। ठीक है, बहुत शुक्रिया सानुल्लाह। इस पर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक का वक्त है।
ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं मटका फैक्टर की, यानी आज़ाद उम्मीदवारों की। मुल्क भर से 7,156 आज़ाद उम्मीदवारों में कौमी असम्बली के लिए 1,288 मैदान में, और कहा जा रहा है कि 30 से ज़ायद कौमी हल्के ऐसे हैं जहां से आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन जीत सकते हैं। यानी कि वो पार्टियां जो मेजॉरिटी नहीं ले सकती, उनके लिए उम्मीदवार कितने ज़्यादा अहम होंगे कायद साहब? बहुत ज़्यादा। अगर इतनी तादाद में जीत के इस्तीफा आ जाते हैं 30 से ज़ायद, तो ये ज़ाहिर है बहुत। लेकिन बात एक और भी है। बात ये कि जहां हम इनको एलेज करते हैं कि ज़ाहिर है जी, हम कह सकते हैं जनाब ये तो अपनी किसी फ़ायदे के लिए जीत के आएंगे तो अपना फ़ायदा लेंगे, जो एक रवायत है, मगर फ़ायदा देने वाले कौन है? वो भी तो है ना। तो हम तो दोनों हाथों के बारे में बात करते हैं कि जो उनकी ज़रूरत ये पूरी करते हैं, इनकी ज़रूरत वो पूरी कर देंगे। तो मेरे ख्याल में ये बाहमी है, एक किसी पार्टी को अलग क्यों। मेरा ख्याल मटका फैक्टर कोई ऐसी खतरनाक चीज़ नहीं है, आज़ाद उम्मीदवार है, और अगर पाकिस्तान के अवाम की कोई रिजर्वेशन है तो वो पोलिटिकल पार्टीज को लेके आए आगे। पोलिटिकल पार्टीज के उम्मीदवार भी उन हल्कों के अंदर मौजूद हैं। मैं समझता हूँ कि ये, जैसे मैंने पहले कहा है, कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की सियासत और हुकूमत में अपना एक रोल रखना चाहती है, और ये वो लोग हैं जिनका माजी की हुकूमतों में भी देखें, ये जो 29 लोग हैं ये हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं, हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं। बल्कि इनमें से कुछ लोगों को मैं जानता हूं जो पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग का हिस्सा रहे, फिर काफ लीग का हिस्सा रहे, फिर तहरीक इंसाफ में शामिल हुए, और फिर तहरीक इंसाफ को भी छोड़ के उन्होंने आजाद हसीयत में इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान किया। एक कॉलर है लाहौर से, अबरार। हेलो जी। वालेकुम सलाम जी। बेसिकली इन यूके इन मैनचेस्टर में आपका प्रोग्राम देख रहा था, और डिबेट अबाउट फॉर द पॉलिटिक्स इज टू मच। मैं अभी तक ये नहीं समझ पाया कि यहाँ पे हमारे सिस्टम के अंदर ये क्या ऐसा मसला है कि एवरीबडी इज कम ऑन टू द टीवी मीडिया एंड दे आर जस्ट लाइक थ्रोइंग एवरीथिंग द बुलशिट फॉर वन पार्टी टू द अनदर वन। ये लोग, हम लोग इस मामले में क्यों नहीं इस मामले को समझ रहे कि नाउ वी एवरीबडी सेइंग वी हैव टू बी गिव अ चेंज, जस्ट लाइक मिस्टर नवाज शरीफ, their party saying that we are giving a new change. PPP, they are saying the same thing, we are giving the new change. Okay, fine, because Imran Khan is the new one in that side and he presenting himself, I will be motivated and change for everything. But which one we can have to be exactly going on the which way? तो मैं ये अभी तक नहीं समझ पा रहा कि ये वही चेहरे हैं, These are the same people. They are just like putting into the media. बहुत शुक्रिया इब्रार, हम पहले भी बात कर चुके हैं कि हर अपने जलसों में हर पार्टी को उसका किया हुआ याद दिला रहा है। मैं देखें, बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी तब्दीली की बात वो इमरान खान ने की है, और आज सबसे ज्यादा उसको पजीराई इसलिए है कि माजी के अंदर जो लोग हुकूमतों में शामिल रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं कि उस सियासी सिस्टम ने डिलीवर नहीं किया। कि लोग जमहूरियत को इसलिए लाते हैं कि जमहूर का कोई मतलब, उनको कोई रिलीफ मिले, पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम आए, गवर्नेंस कायम हो, लोगों को अदल और इंसाफ की फराहमी यकीनी बन सके। लेकिन इन 5 साल हुकूमती दौर के अंदर लोगों को कोई इन्होंने डिलीवर नहीं किया, ना अदल इंसाफ था, करप्शन और लूटमार का रुझान था। उस सारे में मैं समझता हूं कि इमरान खान की सियासत इन पार्टीज के खिलाफ अवाम का रद्द अमल था। नहीं, उन्होंने मैनचेस्टर से कॉल की है यूके से, तो मैं वहीं की उनको मिसाल देता हूं कि हुआ ये है दुनिया में, और ये कुछ अरसे तक जारी भी रहेगा, कि जहां पे आपकी कंजर्वेटिव पार्टीज की जो पॉलिसीज थी उसी को लेबर लेके आगे चलती रही, जो थैचर करती रही वो आके जो है लेबर पार्टी के प्राइम मिनिस्टर करते रहे, तो डिस्टिंक्शन खत्म हो गई। पॉलिटिकल पार्टीज चाहे वो राइट की थी या लेफ्ट की थी, माशी एतबार से चाहे वो यूरोप था चाहे हम हैं, क्योंकि हम उनको फॉलो करते हैं, तो जब डिस्टिंक्शन नहीं रहती तो फिर ये कंफ्यूजन रहता है, और ये थोड़े पीरियड के लिए रहेगा। वो इसलिए कि ये हम एक दुनिया में रहते हैं, एक ग्लोबलाइज्ड विलेज में रहते हैं। इसके खिलाफ रद्द अमल अगर आज यूरोप और मिडिल ईस्ट में है तो कल यहां भी आएगा, और जल्द आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे कि वैसे तो पेशावर में हर कारोबार जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर है वहाँ के हालात की वजह से, लेकिन एक कारोबार हमने आपसे कहा था कि एक कारोबार ऐसा है जो कभी भी वहाँ पर मुतासिर नहीं हुआ, खासतौर पर पिछले 2 सालों के दौरान वो कारोबार बढ़ा है। वो कारोबार है ताबूतों का, ताबूतों की फरोख्त का, ताबूतों का कारोबार। आप जब सुबह स्टोरीज देखते हैं, मैं लाना तो नहीं चाह रहा था, और सलमान गनी साहब ने सही फरमाया कि ये सुबह सवेरे हम बात करते हैं, मगर क्या करें, धमाके भी तो वक्त पूछ के नहीं आते। और इसी तरह तो ये मैं एक स्टोरी देख रहा था कि एक किसी मुवक्कर अखबार में छपी है कि पिछले 2 सालों में 200% ताबूतों की जो मांग है उसमें इजाफा हुआ। अच्छा, ये जो इसके ताबूत जिसका आउटलेट है जो यहाँ काम करता है, वो कहता है कि ये मेरा कारोबार ऐसा है कि कभी मेरी बीवी ने दुआ नहीं की कि मेरे कारोबार में इजाफा हो। तो ये तो बात समझ में आती है, मगर वो बता रहा है कि ये जो 1800 से 32,000 का
ताबूत बिकता है, और बच्चा जो कैस्केट्स है, छोटे बच्चे जब वो 500 से 1000 रुपए की। और हम ये जानते हैं कि मुसलमानों में हमारे यहाँ रिवायत तो है वो श्राउड की है, कफन की है, मगर चूंकि धमाकों की वजह से जिस तरह से बॉडीज़ का जो हाल होता है तो इसकी ज़रूरत पड़ती है, और ये फ्लरिश कर रहा है, मुझे बताया गया है। और आपने भी सुना होगा नासिर दावड़ हमारे साथ लाइन पे मौजूद है, उनसे बात करते हैं। नासिर, हम बात करेंगे पिछले 2 सालों में ताबूतों का जो कारोबार है ये बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान में जब से धमाकों की शरह में इजाफा हुआ ये कारोबार इसी वजह से ज़्यादा बड़ा है? देखिए, चूंकि खैबर पख्तूनख्वा गंदारा आर्ट के हवाले से बहुत रिच है। यहाँ अगर मर्दान में देखें तो मर्दान की जो तख्तबाई के कंडरात हैं और स्वात में इस किस्म के कंडरात हैं जहाँ पर गंदारा आर्ट के बूथ वगैरह ये पाए जाते हैं। और साथ साथ मैं बता दूं कि अब जब तालिबान नासिर हम आपसे ये पूछ रहे थे कि ये जो स्टोरी मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे जो ताबूत हैं, कॉफिन जो हैं, उनके कारोबार में बड़ी बढ़ोतरी हुई है, और पिछले 1 साल में 200% इजाफा हुआ इस कारोबार में। तो इस हवाले से आपसे हम टेक लेना चाह रहे थे। बिल्कुल, चूंकि अभी जो हालत सेट होते जा रहे हैं और इससे पहले भी तालिबान के दौर में ये तो बिल्कुल खराब हुए थे और अब बेहतरी आ रही है, और इस वक्त बहुत ज्यादा बढ़ रहा है ये कारोबार इस खैबर पख्तूनख्वा में। ठीक है, बहुत शुक्रिया नासिर दावड़। हाँ, तो ये मैं आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स दे रहा था कि वो बता रहे हैं कि 18,000 से 22,000 और 32,000 जो उमरा हैं वो 32,000 का भी इसको ले लेते हैं। और फिर ये कहता है कि मैं जिस आउटलेट की हम बात करें इसमें एक और भी इसकी खासियत है, ये जब से खुला है ये कभी बंद नहीं हुआ, इसको रात को भी खुला रहना पड़ता है। और फिर ये जो आउटलेट, मेरा ख्याल कैसा आपने बहुत ये एक अहम, और मैं एक थोड़ी सी बात ऐड कर दूं उसके बाद। अच्छा, ये एक कारोबार नहीं, दूसरा कारोबार जो इस इलाके में फ्लरिश किया वो स्क्रैप का है। अच्छा, ये जो गाड़ियां उड़ती हैं, ये स्टोरी कुछ अर्सा पहले आई थी। हाँ, मेरा सिर्फ ये कहने का मकसद ये है कि ये क्या सिस्टम है, ये क्या निजाम है जिसमें स्क्रैप का कारोबार है या ताबूतों का कारोबार है। कहीं तो कुछ गलत है, कहीं तो हम गलत जा रहे हैं कि हम ये गलत की निशानदेही मैं कर देता हूँ। देखिए, आपने जो एक इशू उठाया, बहरहाल ये दुरुस्त है कि ये ताबूतों का कारोबार, मेरा ख्याल जब तक हम उस रुझान का सदेबाब नहीं करेंगे जिसकी वजह से ये कारोबार बढ़ा है और ताबूतों का कारोबार इतना वसी हुआ है, बात यह कि ये वो दहशतगर्दी की जंग है जिसकी वजह से आज पाकिस्तान इस जंग की आग में जल रहा है, और अभी तक हमारे हुक्मरान और सियासतदान इस हवाले से कोई क्लियर नहीं हो सके। हम पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात करते रहे, लेकिन इसी पार्लियामेंट के अंदर रेजोल्यूशंस पास हुई और रेजोल्यूशन पे अमल दरामद नहीं हुआ, उसे रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया। जब तक पाकिस्तान के अंदर सनती और तजारती अमल जो है वो फरोग नहीं पाएगा, ताबूतों का कारोबार चलता रहेगा। और जब तक हम अपनी पॉलिसीज को अपने मफाद में उस्तवार नहीं करते, तब तक ऐसे ही कारोबार चलते अब यहाँ पे क्या यही कारोबार रह गए हैं और ये स्कूल उड़ाए जा रहे हैं, इस तरह का मामला। और ये जो पूरी एक बिसात हमने बिछाई थी उसमें मेरे ख्याल में ये दो इंडिकेटर काफी हैं ये बताने के लिए कि हम कहीं पे बहुत ज्यादा गलत हैं और हमारे कहीं बहुत ज्यादा सही होने की बहुत अशद जरूरत है। सही, मुझे प्रोग्राम में एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो सलमान गनी साहब और सईद काजी साहब की खबरें उन पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद गनी साहब, आपकी खबरों की तरफ आते हैं। जी, शायद पाकिस्तान के इंतखाबी मैदान में एक नया रुझान सामने आया है कि पाकिस्तान के सियासतदान अपनी इंतखाबी मुहिम में अब अमेरिका से फासला करते नज़र आ रहे हैं। और नवाज शरीफ साहब ने कल एक जलसे में खिताब करते हुए कहा कि हम अमेरिका से अपने इत्तेहाद का सरेनौ जायज़ा लेंगे। और तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब का कहना है कि मर जाऊँगा लेकिन अमेरिका से भीख नहीं मांगूंगा। मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि हमेशा खारजा पॉलिसी जो है वो मुख्तलिफ इंतखाबात के अंदर सियासी जमातों का अहम फैक्टर रहा है। लेकिन मैं महसूस कर रहा था कि काफ़ी रोज़ से मुझे याद है कि काई साहब इसकी तायद करेंगे कि भुट्टो साहब ने जब पीपल्स पार्टी बनाई तो सबसे अहम नारा जो उनका था, उन्होंने इंडिया से 1000 साल तक जंग करने की बात की थी और मेरा ख्याल उनकी मकबूलियत की एक ये भी वजह थी। लेकिन पाकिस्तान की जो आज अगर हालात और मामलात और रुझानात का जायज़ा ले कि इसमें एक अहम फैक्टर जो है अमेरिका की डिक्टेशन कर रहा है और ख़ास तौर पे दहशतगर्दी की जंग ने। आप देखें कि अफगानिस्तान से अमेरिका अपना बोरिया बिस्तर गोल करके चला गया है, लेकिन अपनी शिकस्त का मलबा पाकिस्तान पे डाल गया है। मैं समझता हूँ कि जब सियासी जमातें पार्लियामेंट के अंदर बैठती थी, जैसे कि मैं अभी कुछ देर पहले हवाला दे रहा था कि पार्लियामेंट के अंदर बैठ के आपके स्टेक होल्डर्स भी बैठे थे, आर्मी चीफ थे, ISI चीफ ने वहाँ पर ब्रीफिंग दी
اور 2 ریزولوشنز بنی, مختلف اوقات میں 2 ریزولوشنز بنی جس میں کہا گیا کہ ہمیں اپنے قومی مفادات کا تحفظ کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف 2 سیاستدانوں نے بات کی ہے, پاکستان کے تمام سیاستدانوں کو کم از کم کچھ نکات پہ اتفاق کرنا چاہیے اور اپنے قومی مفادات کو تحفظ دینے کی عزم ظاہر کرنا چاہیے. ہوتا یہ ہے کہ انتخابات کے اندر تو وہ امریکہ سے فاصلہ کرنے کا اعلان کرتے ہیں, لیکن جب اسلام آباد پہنچتے ہیں تو اس کے بعد باہر واشنگٹن کی طرف دیکھنا شروع کرتے ہیں. پچھلے 5 سالوں میں اپنے قومی مفادات کا خیال رکھا گیا. بڑی اچھا آپ کا یہ سوال ہے کہ 5 سال پہلے اگر آپ کو یاد ہو کہ جب سیاسی جماعتیں انتخابی مراحل میں تھیں تو جنرل مشرف کو ٹارگٹ کیے ہوئے تھی, لیکن جو ہی وہ اقتدار میں آئی تو جنرل مشرف کی جو دہشت گردی کے خلاف پالیسی تھی اس پہ انہوں نے اس کا تسلسل پاکستان میں قائم رکھا. اور حالت یہ ہے کہ مشرف صاحب کے دور میں ڈرون حملے درجنوں کی تعداد میں تھے, لیکن اس جمہوری ادوار میں یہ جو حملے ہوئے یہ سینکڑوں کی تعداد میں ہوئے, ہزاروں لوگ پاکستانی مارے گئے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان 2 سیاستدانوں نے بات کی ہے, ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ آپ کے منشور میں بھی کیا یہ باتیں درج ہیں کہ وہ آنے والے وقت کے اندر اگر وہ حکومت میں آتے ہیں تو وہ اپنی پالیسیز کو پاکستان کے مفادات کے ساتھ مشروط کریں گے. اور اس میں بنیادی بات یہ ہے, میرے خیال اس پہ قائد صاحب زیادہ اچھے انداز میں بات کر سکیں گے, کہ جب تک آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوں گے, جب تک آپ بھیک مانگیں گے ڈالرز کی, اس وقت تک آپ اپنی پالیسیوں میں آزاد ہو نہیں سکتے. اچھا, آپ منشور کی بات کر رہے ہیں, قائد صاحب بڑے سمی صاحب روزانہ بیٹھتے ہیں, کسی بھی سیاستدان نے مسئلہ کشمیر کو اپنے منشور میں شامل نہیں کیا. ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں مسئلہ کشمیر ہر حکومت مسئلہ کشمیر پہ اپنے روایتی سے موقف پہ قائم رہتی ہے. سیاسی جماعتوں نے شامل ضرور کیا ہے, لیکن مسئلہ کشمیر کے حل کے حوالے سے کوئی پیش قدمی کرنے کے لیے انہوں نے اپنی پالیسی کلیئر نہیں کی. میں سمجھتا ہوں کہ روایتی بیانات اور روایتی پالیسی سے ہٹ کے غیر معمولی حالات ہیں پاکستان کے. یہ 21ویں صدی ہے, ہم 20ویں صدی کی بات کر رہے ہیں. 21ویں صدی میں ہمیں ایک ریئلسٹک اپروچ قائم کرنی چاہیے قومی ایشوز کے حوالے سے. بات یہ ہے کشمیر ہو, کشمیر کو شامل بھی کرنا چاہیے, مگر اصل جو معاملات ہیں یہ جو امریکہ سے ڈسٹنس کر رہے ہیں, امریکہ کی فارن پالیسی ایسی ہے کہ جس میں وہ جو ایک انتہائی ان پاپولر ہے امریکہ, تو ایک الیکشن کے دنوں میں اس سے ڈسٹنس کرنا ہمیں سمجھ میں آتا ہے. مگر بات مجھے ایک سمجھ میں نہیں آتی ہے, اور وہ بات یہ ہے کہ آپ یا تو ادھر کے مقتدر طبقوں کو اگر ہٹ نہیں کرتے جنہوں نے 2 نمبر دولت کا انبار لگا رکھا ہے, یا اپنی ریاست کے اکنامک سٹرکچر میں ریڈیکل چینجز لا کے اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوتے, تو پھر آپ کو آئی ایم ایف جس طرح ابھی ہمارے مشیر خزانہ ہو کے آئے ہیں, ایک وعدہ اور تسلی لے کے آئے ہیں کہ جی مل جائیں گے $5 بلین, تو آپ اس عالمی نظام میں ان سے نجات حاصل نہیں کر سکتے. امریکہ کا بھی مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ وہ لین کرتا ہے کرپٹ کلاسز پہ ان لوگوں کو, کیونکہ اس کی فارن پالیسی بیسیکلی اس کی معاشی پالیسی ہوتی ہے کہ کہاں سے اس نے کیا ایکسٹیکٹ کر کے لے کے جانا ہے. تو یہ ایک الیکٹرل پلائے ضرور ہو سکتا ہے, لیکن جو ان کے منشور ہیں, اگر مثال کے طور پہ جو عمران خان صاحب کا منشور ہے, اگر یہ سارا ٹیکس لے بھی لیں تو آپ کی ڈیٹ سروسنگ کا 20% بھی آپ نہیں کر سکتے. اتنے ان ریئلسٹک آئے ہیں اس وقت کے منشور کہ کل جب یہ جائیں گے بجٹ بنانے اور اپنے ایک طرف وعدے رکھیں گے, ایک طرف معیشت کا ملبہ اور بوسیدہ معیشت پڑی ہوگی, تو پھر ہم ان سے سوال کریں گے کہ حضور یہ آپ کریں ٹھیک, اس کو آپ درست کریں. لیکن unless you do not, آپ کو ریڈیکل چینجز چاہیے. اور پورے گلوب پہ اگر کسی نے تبدیلی کی, ریڈیکل چینجز ہوا میں تو نہیں آئیں گے, اب کچھ ٹائم تو دینا پڑے گا. اگر آپ عمران خان کی بات کرتے ہیں, آتے ہی تو نہیں. ابھی جنہوں نے چینجز کیے لیٹن امریکہ میں کیا کیا کریں گے, یہ اسی انہی پالیسیز پہ کاربند رہیں گے. اور بات یہ ہے کہ جب آپ ان سے ان کی امداد کے لیے ہاتھ پھیلائے پھرتے ہیں اور آپ ہر چیز کی اپروول وہاں سے لیتے ہیں, ٹھیک ہے انہوں نے کہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے آپ غلام بنے ہوئے ہیں, اور بات آپ یہ کر رہے ہیں کہ ہم امریکہ سے بھیک نہیں مانگیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاملات صرف انتخابی بیانات تک نہیں رہنے چاہیے. اس کے لیے واقعتاً کوئی ایسی پالیسی کم از کم کچھ نکات پہ پاکستان کے پولیٹیشنز کو اتفاق رائے ضرور کرنا چاہیے. جی قائد صاحب آپ کے پاس بھی خبر. جی میرے پاس تو مختصر سی سٹوری ہے کہ کرزئی کی جو سٹوری آئی تھی کہ انہیں کیش ہینڈ آؤٹ کرتا رہا ہے CIA, اور تو یہ اس کی ہیڈ لائن ہے, کرزئی سیز ہی واز ایشورڈ CIA would continue delivering bags of cash, کہ بیگز آف کیش جو ہیں اس سٹوری کے سامنے آ جانے کے بعد بھی ان کو ملتے رہیں گے. مگر میں چونکہ وقت کم ہے اور ادھر سٹوریز ان کی بھی اہم ہے, وہ یہ کہ اس سارے طریقے سے جو یہ کیش دی گئی, اس سے ایک بلیک اکانومی بنی. یہی تابوتوں کی اکانومی جس پہ ہم بات کر چکے ہیں, یہی سکریپ کی اکانومی کہ آپ نے آ کے بیگ ادھر دے دیے, کولڈ وار میں بیگ ادھر پکڑا دیے, تو یہ بیگز کیا ہوئے کہ آج جتنی ہماری سفید معیشت ہے اتنی کالی معیشت ہے, اسی پہ تھرائیو کر رہی ہے آپ کی ملیٹنسی, اسی پہ تھرائیو کر رہی ہے آپ کی دہشت گردی. تو یہ جو ہے یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور آخر میں یہ کہ یہ سٹوری بھی کہہ رہی ہے کہ یہ سارے پیسے کرپٹ لوگوں, طالبان اور ڈرگ مافیا کے ہاتھ میں جا رہے ہیں. جب ان کے ہاتھ میں جائیں گے تو یہی رولنگ کلاس ہوگی, یہ رولنگ کلاس ہوگی تو ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے وہی ہونا ہے. جی سلمان صاحب. میری دوسری سٹوری, وزیر داخلہ نے امن و امان کے لیے مختلف سیاسی جماعتوں سے مشاورت
کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے. گزشتہ روز وہ MQM کے ہیڈ کوارٹر 90 گئے اور وہاں پر دہشت گردی کے رجحان کے حوالے سے انہیں کچھ یقین دہانیاں کروائیں جو حکومت کے اقدامات تھے, اور ساتھ یہ بات بھی کہی کہ دہشت گرد جو ہیں وہ انتخابی عمل پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں. میرا خیال ہے وزیر داخلہ صاحب اس سے پہلے صوبائی حکومتوں کو بھی اس طرح کی ڈائریکشن دے چکے ہیں کہ وہ ضروری اقدامات کریں. مجھے آج تک یہ بات سمجھ نہیں لگی کہ یہ دہشت گرد کیا پاکستان کے ریاستی اداروں سے زیادہ مضبوط ہیں, کہ بات ہے کہ یہ لوگ کون ہیں, اور خاص طور پہ جو پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈ کوارٹرز پہ ان کے جو انتخابی دفاتر ہیں ان پہ حملہ, اور یہ سلسلہ پہلے MQM, پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی, اور اب تو یہ معاملہ جو تحریک انصاف کے دفاتر تک زیادتی گروپ, وہاں پر بھی حملے شروع ہو گئے ہیں. مجھے آج تک یہ نہیں پتا چلا کہ وزیر داخلہ صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ یہ بتائیں کہ یہ لوگ کو ہے کون ہے, اور کیا انہیں زمین کھا جاتی ہے جب یہ وہاں پر بم دھماکے کرتے ہیں, فائرنگ کرتے ہیں, دہشت گردی کرتے ہیں, تخریب کاری کرتے ہیں. پچھلے 5 سال میں بھی ہمارا یہی المیہ رہا کہ یہ پاکستان میں دندنا رہے ہیں اور اس کے بعد یہ غائب ہو جاتے ہیں. میں سمجھتا کہ وہ سیاسی جماعتوں کو اس حوالے سے مطمئن نہ کریں, بلکہ یہ بتائیں کہ یہ لوگ ہیں کون. صحیح. کرن خان ہمارے ساتھ کراچی سے موجود ہیں. کرن, یقین دہانی کرائی گئی MQM کو, MQM بڑا ٹارگٹ بنی ہوئی ہے دہشت گردوں کا. وزیر داخلہ کی جانب سے کل جو یقین دہانی کرائی گی, MQM اس سے مطمئن نظر آتی ہے؟ اس سے پہلے بھی بڑی یقین دہانی کروائیں گی کہ امن و امان ہوگا اور نقصان نہیں ہوگا لوگوں کا؟ جی شازیہ, جب کل یہ پہنچے ہیں گزشتہ روز نگراں وزیر داخلہ ملک حبیب MQM کے مرکز 90, تو ان کی باڈی لینگویج بھی کبھی بہت زیادہ جو ہے مجھے لگ رہا تھا کہ یہ ایک کامیاب بندے کی نہیں ہوتی, کیونکہ کراچی کی جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ انتہائی خراب ہے, اور انتخابات بھی کیونکہ بہت زیادہ قریب ہے. MQM کی اگر بات کریں تو مجھے وہ بھی سیٹسفائی نظر نہیں آئے جو باتیں کل وزیر داخلہ نے کی ہیں, کیونکہ کچھ انہوں نے ایسی باتیں کی ہیں جو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ وہاں پر آ کے بول کیوں رہے ہیں. کوئی انہوں نے بات یہاں پر یہ کی, ایک تو پہلے انہوں نے بات یہ بھی کی ہے کہ تحفظ فراہم کیا جائے گا, دس اینڈ دیٹ, جو ہم 5 سال رحمان ملک سے سنتا ہے وہ بھی ہم ملک حبیب سے بھی سن رہے ہیں. اچھا کرن, یہ بتائیے کہ اس سے پہلے ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ ایکشن تو سرکار نے ایکشن کیا, بعض حکومتوں نے, سیاسی حکومتوں نے MQM کے خلاف, اور وہ اس نے سروائیو کرتی رہی. اب کیا بیلنس ہے؟ کچھ سب ڈیوڈ سے لگتے ہیں, خاموشی سی ہے MQM, احتجاج تو وہ کر رہے ہیں, تقریریں بھی کر رہے ہیں, مگر اس طرح سے کوئی رد عمل سخت سامنے نہیں نظر آ رہا. یہ کیا معاملہ ہے؟ ہاں, رد عمل تو بالکل ابھی آپ کو سامنے نظر بھی نہیں آئے گا اس طریقے سے یوم سوگ کی صورت میں آ رہا ہے, کیونکہ انتخابات جو ہے وہ بہت قریب ہے, اور MQM نے جو اپنا انسٹانس لیا ہوا ہے کہ وہ ہر صورت میں انتخابات لڑیں گے, حصہ لیں گے, تو وہ نہیں چاہتے کہ اس وقت جو کراچی کی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جتنی خراب جا رہی ہے اس کو مزید جو ہے وہ کسی اور سنجیدہ اس پہ لے کر جایا جائے, بہت زیادہ سنگین ہو جائے وہ. اس لیے اگر ہم MQM کے حوالے سے دیکھیں تو وہ یوم سوگ کی صورت میں احتجاج کر رہے ہیں, لیکن کیونکہ انتخابات بہت قریب ہیں تو وہ اپنی انرجی اس طرف نہیں دینا چاہ رہے ہیں. بہت شکریہ. ایک سوال کرن سے. کرن, یہ بتائیں کہ کچھ جماعتوں کی طرف سے بائیکاٹ کی باتیں ہو رہی ہیں, کیا ایسی بات کا کوئی امکان تو نہیں؟ جی, بائیکاٹ کی باتیں بالکل ہماری بھی اطلاعات ہیں, سننے میں بھی آ رہا ہے کہ کچھ جماعتیں جو ہیں آخر میں جا کے بائیکاٹ کر دیں گی, لیکن جن جماعتوں کا نام لیا جا رہا ہے جس میں یہ تینوں جماعتیں ہیں جو ہٹ ہوئی ہیں اس وقت دہشت گردی کے ہاتھوں ہٹ ہو رہی ہیں, تو ان سے جب بھی ہم نے بات کی ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ بائیکاٹ کسی صورت بھی جو الیکشنز کا نہیں کیا جائے گا. لیکن دیکھیں کراچی کی جو سچویشن ہے, جو صورتحال ہے, آگے جا کر ابھی 1 ہفتہ رہ گیا ہے, کیا سچویشن بنتی ہے اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن اب تک جو ہے سیاسی جماعتوں کا یہی کہنا ہے کہ وہ کسی صورت بھی بائیکاٹ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کرن خان آپ کا. شازیہ, تیسری سٹوری یہ ہے کہ سابق وزیر داخلہ رحمان ملک صاحب کا کہنا ہے کہ وہ شریف برادران کے حوالے سے آج ایک اور ٹیپ سامنے لے کے آئیں گے. اس میں میرا کہنا یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کی سیاسی تاریخ جتنی پرانی ہے اتنی یہ ٹیپس کی تاریخ بھی پرانی ہے کہ مختلف ٹیپس آ رہی ہیں. میرا خیال رحمان ملک صاحب ایک بڑی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, کیا یہ طریقہ کار ٹھیک ہے؟ انہیں یہ چاہیے کہ وہ یہ بتائے کہ 5 سال کے اندر انہوں نے کیا کیا. بات ہے کہ پاکستان کے لیے کیا کیا, پاکستان کے عوام کے لیے کیا کیا. اگر انہوں نے خود کیا یہ ہوتا تو آج خود پیپلز پارٹی اس صورتحال سے 2-4 نہ ہوتی. میں تو کہتا ہوں کہ وہ ان کے بارے میں بتا رہے ہیں, وہ ان کے بارے میں بتا رہے ہیں, ہمیں تو مطلع ہی کیا جا رہا ہے نا دونوں اطراف کو, تو یہ بھی بتا دیں, ان کا اندازہ ہے عوام میں کیا تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. بات ہے کہ اسی وجہ سے پاکستان کے اندر ایک کنفیوژن کی صورتحال طاری ہے. میرا خیال سیاستدانوں لیکن میرے خیال میں عوام اتنے باشعور ہیں, لیکن میرے خیال میں عوام اتنے باشعور ہیں, انہیں پتہ ہے کہ اب ان کے لیے کون زیادہ بہتر ہے, اس لیے اپنے ووٹ کی طاقت کو استعمال ضرور کیجیے اور سوچ سمجھ کر جو ہے وہ ووٹ کا استعمال کیجیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. قاضی صاحب اور سلمان غنی صاحب پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے. خبر دنیا TV.tv پر اجازت دیجیے. اللہ حافظ.